محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حیا کا اسلامی تصور. حیا ایمان کا ایک بڑا حصہ ہے. ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی امتیازی وصف رہا ہے اور اسلام کا امتیازی وصف حیا ہے. حیا کرنا، خوشبو لگانا، مسواک کرنا اور نکاح کرنا تمام انبیاء کا متفقہ سنت ہے. بے حیائی جس چیز میں ہوگی اسے عیب دار بنا دے گی، جبکہ حیا جس چیز میں بھی ہوگی اسے خوبصورت بنا دے گی. جس انسان میں شرم و حیا نہ رہے تو وہ بڑی سے بڑی بےہودگی، نافرمانی اور فساد برک سکتا ہے. حیا جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے. اللہ سے حیا کرنے کا حق یہ ہے کہ سر اور جو کچھ اس میں ہے، یعنی دماغ، آنکھ، کان، ناک، منہ اور زبان وغیرہ کی حفاظت کی جائے. اسی طرح پیٹ، جو کچھ اس میں ہے، یعنی دل، معدہ اور شرمگاہ وغیرہ کی حفاظت کی جائے. اور موت و قبر کو کثرت سے یاد رکھا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں با حیا بنائے، بے حیائی اور بے پردگی اور بد نظری اور اللہ کے ناراض کرنے والے کاموں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین.